Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دوستوں کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفہ یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ زندگی بھر خوش رہنے کا وظیفہ ہے. جی ہاں دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ تا عمر آپ سے جو غم ہے، غصہ ہے وہ دور رہے، زندگی آپ کی پرسکون رہے، اس میں مصیبتیں اور تکلیفیں نہ آئیں، آپ زندگی بھر خوش رہیں، عمر بھر خوش رہیں، خوشیاں آپ کو گھیرے رکھیں، تو آپ اس وظیفے کو لازمی کریں. دوستوں، ہمارا آج کا وظیفہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے کیونکہ یہ مجری وظیفہ ہے، آزمایا ہوا وظیفہ ہے. دوستوں، وظیفہ آپ نے یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے. آپ کسی قسم کا کوئی بھی وظیفہ کیا کریں، کوئی بھی عمل کیا کریں، اسے یقین کامل کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ جب تک آپ یقین کامل کے ساتھ نہیں کریں گے آپ اس کے 100% نتائج سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. دوستوں، وظیفے کی جانب جانے سے پہلے اس کی اجازت کے حوالے سے بتا دیتا ہوں. اس کی جو اجازت ہے وہ عام ہے، یعنی ہم میں سے کوئی بھی شخص کسی بھی وقت اس وظیفے کو کر سکتا ہے. اس کے لیے آپ کو خصوصی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو آئیے دوستوں، وظیفے کی جانب چلتے ہیں. دوستوں، وظیفہ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی ہے، القیوم اس پہ مشتمل ہے. آپ اللہ تبارک تعالیٰ کا جو اسم گرامی ہے القیوم، اس کا آپ ورد کرنا شروع کر دیں. روزانہ 300 مرتبہ لازمی ورد کریں، کوئی مخصوص وقت نہیں ہے. جب بھی آپ کو فارغ وقت ملے آپ اس کا ورد شروع کر دیں. آپ القیوم بھی پڑھ سکتے ہیں یا قیوم بھی پڑھ سکتے ہیں، ان دونوں میں سے جو بھی بآسانی آپ پڑھ سکیں. دن میں کم سے کم 300 مرتبہ لازمی پڑھیں. کوشش کریں کہ جب بھی آپ کو فارغ وقت ملے آپ اس کا ورد شروع کر دیں، تو اس سے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو پریشانی ہے، جو غم، جو غصے ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے زندگی بھر خوشیاں آپ کو گھیرے رکھیں گی. دوستوں، امید کرتا ہوں آج کا یہ عمل، آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر لازمی کریں، شیئر لازمی کیا کریں، دوستوں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. ہمارے چینل اسلامی ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.